پابندیاں ختم کی جائیں۔ سرائیکستان قومی اتحاد کے بانی و چیئرمین خواجہ غلام فرید کوریجا نے پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ 5 ہفتوں سے پرامن احتجاج کر رہے ہیں مگر حکومت پنجاب نے نوٹس نہیں لیا۔ دربار فرید پر پابندیوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ دربار فرید پر حکومت پنجاب کی طرف سے لگائی گئی پابندیاں سراسر ظلم ہے۔ دربار فرید سرائیکی تحریک کا مرکز بن چکا ہے۔ سرائیکی وسیب کے عوام کا استحصال کرتے ہوئے چولستان تھل دھندی اسٹیٹ میں غیر مقامی لوگوں کو آباد کر کے سرائیکیوں کو اقلیت میں تبدیل کیا جا رہا ہے، جس کی ہم پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ اس موقع پر سرائیکی دانشور صغیر خان حمدانی، منظور حسین جتوئی، جام فیض اللہ سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کشمیر گڈو سے لے